شفیع امم تم پہ لاکھوں سلام تاجدار حرم تم پہ لاکھوں سلام سلام اللہ ہاں یہ اس دن کا تذکرہ ہے کہ جب بھائی بھاگیں گے دیکھنا بھائیوں ماں کی ممتا تو باپ کی شفقت باپ بن کر اڑے گی یوں جیسے وہ کنوارے تھے گزری دنیا میں بیوی بچے بھی اجنبی ہوں گے نو انسان حواس کھو دے گی سب تمنا لیے پھریں گے کہیں کوئی کاندھا ملے سہارے کو ہر طرف شور ہوگا ہائے میں صلی علی ایسے میں ایک صدا پکارے گی جیسے تھے جیسے ہو چلے آؤ گٹھلیاں رکھ دو اپنے پہلوں میں تولنے دو کے تولنے والے اپنے حصے کا کام کر لیں ابھی اپنے سامان میں دیکھ لو اتنا کوئی ذرہ نہ شرک کا ہو کہیں رب کی غیرت پہ میں ہوا زخمی میرے زخموں کی لاج رکھے گا صلی علی الشافع دیکھ لو غور سے کہ گٹھری میں کوئی حق تو نہیں کسی کا یہاں جس کا ہوگا اسی سے پوچھیں گے کسی معصوم کا لہو تو نہیں خون آلود تو نہیں گٹھری قتل ناحق کی کچھ نہیں بخشے صلی علی الشافع صلی علی الہادی صلی علی الشافع صلی علی الہادی میں نے جو دین تم پہ چھوڑا تھا کیا وہی ساتھ آج لائے ہو یا نبی بن کے اس سے کھیلے تھے گر نبی بن کے اس سے کھیلے تھے میری امت سے تم نہیں ہو اگر دین اپنی رضا کا لائے ہو جاؤ ڈھونڈو مسلمان کو کہیں جاؤ دیکھو یہیں کہیں ہوگا صلی علی الشافع صلی علی الہادی صلی علی الشافع صلی علی الہادی باقی جو کھوٹ ہے عبادت کا باقی جو نیتوں کی کالک ہے باقی جو سستیاں ہیں چھوٹی بڑی باقی جو کچھ بھی ہے وہ رہنے دو دیکھو میں جا رہا ہوں سجدے میں اس کا وعدہ ہے وہ سنے گا میری سر اٹھاؤں گا اس گھڑی میں بھی جب تلک مان وہ نہیں جاتا ایک بھی جب تلک رہے گا یہاں امتی امتی پکاروں گا وہ بڑا لاج رکھنے والا ہے میں اسے دیکھنا منا لوں گا صلی علی الشافع صلی علی الہادی صلی علی الشافع صلی علی الہادی